درجات میں. جو بھی اللہ کا مومن بندہ تقویٰ کے شعبے اور درجے میں جتنی زیادہ محنت اور ترقی کرتا ہے تو وہ اتنا زیادہ محبوب اور مقرب خدا کا ولی ہوتا ہے. اولیاء کرام کی جب بات کی جاتی ہے تو ان اولیاء کرام میں بہت ہی نمایاں نام قطب الاقطاب، غوث الاغیاث، سید الاولیاء حضرت سیدنا شیخ عبد القادر جیلانی الحسنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا ہے، جن کو دنیا حضرت غوث پاک کے نام سے جانتی اور پہچانتی ہے. حضرت سیدنا شیخ عبد القادر جیلانی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی زندگی کا اگر آپ مطالعہ کریں گے تو آپ کو یہ بات بہت اچھی طرح سمجھ میں آ جائے گی کہ حضرت سیدنا غوث پاک رضی اللہ تعالیٰ عنہ ایک بہت بڑے متقی اور پرہیزگار انسان تھے. جو متقی ہوتا ہے تو وہ حرام سے، گناہ سے، مکروہ سے اور ناپسندیدہ چیزوں سے اپنے آپ کو بہت زیادہ بچانے والا ہوتا ہے، اگرچہ اسے پریشانیوں کا سامنا کرنا پڑے، اگرچہ اسے مصیبتیں جھیلنا پڑے، اگرچہ اس کے سروں پر مشقتیں ڈالی جائے تو وہ صبر کرتے ہیں، لیکن تقویٰ و طہارت کا دامن اپنے ہاتھ سے نہیں چھوڑتے اور ناجائز کے پاس، مکروہ کے پاس، ناپسندیدہ چیزوں کے پاس بھی وہ نہیں جایا کرتے. حضرت سیدنا شیخ عبد القادر جیلانی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی زندگی کے تین پہلو بہت اہم ہیں. سب سے پہلا پہلو تو یہ ہے کہ آپ نے اپنی پوری زندگی میں تقویٰ و طہارت کو، دامن کو تھاما رہا اور پوری زندگی صبر و استقامت کے ساتھ آپ نے گزار دی. اور آپ کے دوسرا پہلو یہ ہے کہ آپ کی شخصیت اور آپ کی کرامات. اور آپ کی زندگی کا تیسرا پہلو یہ ہے کہ آپ کی تعلیمات اور آپ کے پیغامات. تینوں پہلو پر میں تھوڑی دیر گفتگو کرنا چاہوں گا. حضرت سیدنا شیخ عبد القادر جیلانی رضی اللہ تعالیٰ نے اپنی پوری زندگی میں کس طرح مشقتیں اور تکلیفیں برداشت کی ہیں. آپ نے اپنی ابتدائی کی تعلیم اپنے والد محترم حضرت ابو موسیٰ انصاری الحسنی سے حاصل کی ہے. پھر اس کے بعد آپ کے والد محترم نے جیلان کے ایک مدرسے میں آپ کا داخلہ کروا دیا اور وہاں آپ علم دین کی تعلیم حاصل کرتے رہے. چونکہ آپ کا حافظہ اور آپ کا ذہن بہت تیز تھا اور آپ بہت تیزی کے ساتھ علم دین کا تعلیم علم دین کی تعلیم حاصل کر رہے تھے. جب آپ کی عمر 11 برس کی ہوئی تو آپ کے والد محترم ابو موسیٰ الحسنی کا انتقال ہو گیا، جس کی وجہ سے آپ کی ماں بی بی ام الخیر فاطمہ کو بہت بڑا گہرا صدمہ پہنچا. لیکن انہوں نے صبر سے کام لیا اور اللہ پر بھروسہ کیا اور حضرت شیخ عبد القادر جیلانی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی تعلیم کے لیے انہوں نے اپنی ساری محنتیں لگا دی. پھر اسی کے بعد حضرت سیدنا شیخ عبد القادر جیلانی رضی اللہ تعالیٰ عنہ اسی مدرسے میں علم دین کی تعلیم حاصل کرتے رہے. لیکن چند برس کے بعد وہاں کی تعلیم بہت کم ہونے لگی اور وہاں تعلیم کا معیار بہت کم ہونے لگا. چونکہ جب انہوں نے دیکھا تو حضرت سیدنا شیخ عبد القادر جیلانی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اپنے والدہ سے یہ درخواست کی کہ میں بغداد جا کر علم دین کی اعلیٰ تعلیم حاصل کرنا چاہتا ہوں. یہ سن کر آپ کی والدہ کی آنکھ میں آنسو آ گئے، اس لیے کہ ان کا کوئی نہ تھا. لیکن انہوں نے شیخ عبد القادر جیلانی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی آنکھ میں علم دین حاصل کرنے کا شوق اور جذبہ دیکھا تو آپ نے اجازت دے دی. اب حضرت سیدنا شیخ عبد القادر جیلانی رضی اللہ تعالیٰ عنہ 400 میل کی دوری طے کر کے بغداد شریف آتے ہیں اور راستے میں آپ نے اتنی مشقتیں اور پریشانیاں برداشت کی ہیں کہ آپ کو آتے آتے تقریباً 1 سال لگ گیا. اب حضرت سیدنا شیخ عبد القادر جیلانی رضی اللہ تعالیٰ عنہ بغداد کے ایک اعلیٰ یونیورسٹی میں ایڈمیشن لیتے ہیں اور وہاں علم دین کی تعلیم حاصل کر رہے ہیں. چونکہ بغداد شہر بہت ترقی یافتہ علاقہ تھا اور بہت ہائی فائی ایریا تھا، وہاں مہنگائی کا دور بہت زیادہ تھا، بہت زیادہ مہنگائی تھی اور آپ کے پاس صرف 40 دینار تھا جو چند مہینوں میں ختم ہو گیا. پھر ایسا نازک دور آیا کہ آپ فاقے پر فاقے کرتے گئے، آپ فاقے پر فاقے کر کے زندگی گزارتے گئے، یہاں تک کہ ایسا نازک ماحول بھی آیا کہ آپ مشقتیں مصیبتیں برداشت کر کے بھی صبر کرتے گئے اور اسی طرح دین کی تعلیم حاصل کرتے رہے. لیکن ایک دور ایسا آیا اور آپ درختوں کے پتوں کھا کر زندگی کا گزارا کیا کرتے. ایک دن ایسا ہوا کہ آپ کو زبردست بھوک لگی، آپ جنگلوں کی طرف گئے تاکہ میں درخت پتوں کو کھا کر اپنی زندگی کی بھوک مٹا سکوں، اپنی زندگی کا گزارا کر سکوں. لیکن جیسے ہی جنگل میں پہنچے تو وہاں کوئی درخت کا پتا بھی نہ ملا، کوئی پتا بھی نہ ملا کہ جس کی آپ اب بھوک مٹا سکے. اب آپ بھوکے ہیں، کیا کریں؟ کچھ دیر کے بعد ایک شخص آتا ہے، آپ کو کچھ سامان دیتا ہے. حضرت سیدنا شیخ عبد القادر جیلانی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اس سامان کو بیچا ہے
اور اس سے جو پیسہ ملا اس سے اس پیسے سے بازار سے روٹی اور کچھ شیرنی یا کچھ میٹھا سامان لیا اور وہ سامان لے کر آپ مسجد میں آ کر بیٹھ گئے تاکہ میں اسے کھا سکوں اور اپنی بھوک مٹا سکوں۔ آپ اندازہ کریں حضرت سیدنا شیخ عبد القادر جیلانی رضی اللہ تعالیٰ مسجد میں آ کر بیٹھ گئے اور روٹی اور شیرنی کھانے جا رہے ہیں، تب تک آپ کی نظر دیوار پر پڑتی ہے اور دیوار پر لکھا تھا کہ جو اللہ کے بندے ہوتے ہیں وہ دنیا کی لذتوں سے اپنے آپ کو بے نیاز رکھتے ہیں۔ اتنا دیکھنا تھا کہ آپ سمجھ گئے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے میرے لیے غیبی اشارہ ہے، میری طرف سے اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے میری آزمائش ہے۔ آپ دیکھیں کہ اللہ حضرت غوث پاک رضی اللہ تعالیٰ نے کہ جو آپ کو بھوک لگی تھی آپ نے وہ روٹی اور شیرنی آپ نے غریبوں کو تقسیم کر دیا، غریبوں کو دے دیا اور پھر فاقے پر فاقہ زندگی فاقے پر فاقہ کر کے زندگی گزارتے رہے۔ یہ آپ کا تقویٰ تھا، یہ آپ کی صبر و استقامت تھا۔ حضرت غوث پاک رضی اللہ تعالیٰ نے خود ارشاد فرماتے ہیں کہ میں نے اپنے دور میں ایسی مشقتیں اور پریشانیاں برداشت کی ہیں کہ اگر وہ مشقتیں اور پریشانیاں اگر پہاڑ پر ڈالی جائے تو پہاڑ پھٹ جائے گا۔ یہ آپ کا تقویٰ تھا۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے جب عبد القادر کا یہ تقویٰ دیکھا، جب آپ کی یہ طہارت دیکھی کہ عبد القادر تقویٰ و طہارت کا ایک پیکر ہے، تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے ایسا انعام سے انہیں نوازا ہے کہ ایسا انعام کسی ولی کو نہ دیا۔ اور وہ انعام یہ ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے عبد القادر کو سید الاولیاء کا تاج پہنا دیا، انہیں ولیوں کا سردار بنا دیا۔ یہ حضرت سیدنا شیخ عبد القادر جیلانی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی زندگی کا معاملہ تھا کہ آپ صبر و استقامت کا دامن نہ چھوڑتے، اگر پریشانیاں لاحق آتی، اگر مصیبتیں آتی تو اس پر وہ صبر کر لیتے۔ اب آپ کی شخصیت اور آپ کی کرامات، جب بھی اللہ تبارک و تعالیٰ کسی بھی بندے کو اپنا محبوب اور مقرب بناتا ہے تو اس کی شان کیا ہو جاتی ہے، خود اللہ تبارک و تعالیٰ حدیث قدسی میں ارشاد فرماتا ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ ارشاد فرماتا ہے فَإِذَا أَحْبَبْتُهُ كُنْتُ السَّمْعَ الَّذِي يَسْمَعُ بِهِ وَبَصَرَهُ الَّذِي يُبْصِرُ بِهِ وَيَدَهُ الَّتِي يَبْطِشُ بِهَا وَرِجْلَهُ الَّتِي يَمْشِي بِهَا إِنْ سَأَلَنِي لَأُعْطِيَنَّهُ۔ یعنی اللہ تبارک و تعالیٰ ارشاد فرماتا ہے کہ جب میں کسی بندے کو اپنا محبوب اور مقرب بناتا ہوں تو میں اس کا کان ہو جاتا ہوں جس سے وہ سنتا ہے، میں اس کی آنکھ ہو جاتا ہوں جس سے وہ دیکھتا ہے، میں اس کا ہاتھ ہو جاتا ہوں جس سے وہ پکڑتا ہے، اور میں اس کا پاؤں ہو جاتا ہوں جس سے وہ چلتا ہے۔ اب وہ جو بھی مجھ سے مانگے گا، اب وہ جو بھی مجھ سے سوال کرے گا، میں ضرور اسے عطا کر دیتا ہوں۔ یہ اللہ کے محبوب بندوں کی یہ شان ہوتی ہے جو خود اللہ تبارک و تعالیٰ نے بیان کی ہے۔ ایک مرتبہ حضرت سیدنا شیخ عبد القادر جیلانی رضی اللہ تعالیٰ بیٹھے ہوئے تھے، ایک بوڑھا شخص آیا اور آپ کا اس نے آپ کو سلام کیا۔ حضرت سیدنا شیخ عبد القادر جیلانی رضی اللہ تعالیٰ نے اس کا جواب دیا اور آپ نے دو بار جواب دیا، وعلیکم السلام وعلیکم السلام۔ یہ سن کر اس بوڑھے شخص نے کہا حضور میں نے تو ایک مرتبہ سلام کیا ہے لیکن آپ نے میرے سلام کا جواب دو بار کیوں دیا؟ تو حضرت سیدنا شیخ عبد القادر جیلانی رضی اللہ تعالیٰ نے ارشاد فرمایا کہ تیرے ایک سلام کا قرضہ تھا، آج میں نے وہ چکا لیا۔ تو اس بوڑھے شخص نے کہا کہ حضور کیسا قرضہ تھا، یہ سلام کا جواب کا کیسا قرض تھا؟ تو حضرت سیدنا شیخ عبد القادر جیلانی رضی اللہ تعالیٰ نے ارشاد فرمایا یاد کر، جب چند برس پہلے یاد کر جب میں اپنی ماں کے شکم میں تھا اور تو اب میری ماں کے پاس سے گزر رہا تھا اور تو نے اس سیدہ کو سلام کیا تھا تو میری ماں نے حیا کے طور پر تجھے جواب نہ دیا تھا، تو تیرے دل میں یہ خیال پیدا ہوا، تیرے دل میں یہ بات پیدا ہوئی کہ یہ حسین کے گھر کی بیٹی ہے جس نے میرے سلام کا جواب نہ دیا، تو یاد کر لے وہی قرضہ تھا جو آج میں نے تیرے سلام کا جواب کو جو قرضہ میں نے سنا تھا اپنی ماں کے پیٹ میں، آج میں نے وہ قرضہ تیرا چکا دیا۔ یہ شان کیا تھی؟ یہ وہی شان تھی جو اللہ تبارک و تعالیٰ نے ارشاد فرمایا کنت السمع الذی یسمع بہ، کہ اللہ تبارک و تعالیٰ ارشاد فرماتا ہے کہ جب میں کسی بندے کو اپنا محبوب بناتا ہوں تو میں اس کا کان ہو جاتا ہوں جس سے وہ سنتا ہے۔ گویا حضرت غوث پاک رضی اللہ تعالیٰ اپنے ماں کے پیٹ میں ہے لیکن سن رہے ہیں تو خدا کی اطاعت میں سن رہے ہیں، خدا کی مرضی میں سن رہے ہیں۔ اور جب چند برس کے بعد جب وہ شخص آپ کے پاس آیا ہے اور آپ نے اپنی آنکھوں سے اس کو پہچانا ہے تو وہی شان ہے جو اللہ تبارک و تعالیٰ نے ارشاد فرمایا وَبَصَرَهُ الَّذِي يُبْصِرُ بِهِ، کہ میں اس کی آنکھ ہو جاتا ہوں جس سے وہ دیکھتا ہے۔ حضرت غوث پاک نے دیکھا تھا لیکن وہ حقیقت میں
تجلیات الہی کے سائے میں دیکھا تھا، شان و صفات الہی کا مظہر بن کر انہوں نے اس شخص کو پہچانا اور اس کے قرضہ کا جو سلام کا جواب تھا اسے لوٹا دیا۔ یہ حضرت سیدنا شیخ عبد القادر جیلانی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی یہ شان تھی۔ ایک مرتبہ ایک شخص نے آپ سے پوچھا کہ حضور آپ کو کیسے پتا چلا کہ آپ اللہ کے ولی ہیں، آپ کو یہ بات کیسے معلوم ہوئی؟ تو حضرت سیدنا شیخ عبد القادر جیلانی رضی اللہ تعالیٰ عنہ خود ارشاد فرماتے ہیں کہ میں 6-7 سال کا تھا اور میں مدرسے علم دین کی تعلیم حاصل کرنے کے لیے جایا کرتا تھا، تو فرشتے میرے آگے پیچھے چلا کرتے تھے اور وہ فرشتے کہا کرتے تھے کہ اللہ کے ولی کے لیے جگہ بناؤ۔ حضرت غوث پاک کہتے ہیں کہ میں ان فرشتوں کی آواز کو سنا کرتا تھا کہ وہ فرشتے کہا کرتے تھے کہ اللہ کے ولی کے لیے جگہ بنا دو، اللہ کے ولی کے لیے ہٹ جاؤ۔ جب میں نے ان فرشتوں کی آواز کو سنا تو میں سمجھ گیا کہ میں اللہ کا ولی ہوں۔ یہ حضرت غوث پاک رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا مرتبہ، یہ ان کا مقام تھا۔ اب آپ کی تعلیمات اور آپ کی پیغامات، حضرت سیدنا شیخ عبد القادر جیلانی رضی اللہ تعالیٰ اکثر و بیشتر اپنے مجمع میں آپ یہ درس دیا کرتے تھے، ہزاروں کا مجمع ہوا کرتا تھا، بھیڑ کثیر ہوا کرتی تھی، آپ یہ تعلیم دیا کرتے اور یہ پیغام لوگوں کو سنایا کرتے تھے کہ لوگوں اپنے دلوں کو پاک کر لو، اپنے دلوں کو پاک و صاف کر لو، اپنے دل کے اندر جو گندگی ہے جو میل ہے اس کو نکالو اور اللہ تبارک و تعالیٰ سے لو لگائے۔ یہ آپ کا پیغام تھا۔ اور پھر اسی کے بعد آپ ارشاد فرماتے ہیں کہ ایک انسان جو زندگی گزار رہا ہے اس کے شب و روز جو ہے، جو انسان روز ڈیلی صبح ہو رہی شام ہو رہی ہے، 24 گھنٹے جو اس کے ہیں، جو انسان کے شب و روز ہیں، اس انسان کے شب و روز انسان کو یہ کرنا چاہیے کہ اپنے آنے والے دن کو، شب و روز کو 5 حصوں میں تقسیم کر دینا چاہیے۔ حضرت سیدنا شیخ عبد القادر جیلانی رضی اللہ تعالیٰ ارشاد فرماتے ہیں کہ اجعل ساعة للدنیا وساعة للآخرة وساعة لنفسك وساعة لأهلك وبقية الساعات لربك عز وجل۔ حضرت سیدنا شیخ عبد القادر جیلانی رضی اللہ تعالیٰ ارشاد فرماتے ہیں کہ ایک انسان کے اپنے زندگی کے شب روز کو 5 حصوں میں تقسیم کر دینا چاہیے۔ ایک حصہ تو وہ اپنی دنیا کے لیے فکس کر دے، اپنی دنیا کے لیے مقرر کر دے، اور پھر ایک حصہ اپنی آخرت کی تیاری کے لیے وہ مقرر کر دے، یعنی جیسے نماز پڑھنا، روزہ رکھنا، خدا کی عبادت کرنا، ایک حصہ وہ اس کے لیے مقرر کر دے، اور پھر ایک حصہ وہ اپنے نفس کے لیے، اپنی جان کے لیے مقرر کر دے، یعنی وہ اپنی صحت کا خیال رکھے، اپنی دوا علاج کا خیال رکھے، اس کے لیے وہ مقرر کر دے، اور پھر ایک حصہ اپنے بال بچوں کے لیے، اپنے بال بچوں کی پرورش کے لیے مقرر کر دے، اس کے لیے وہ مقرر کر دے۔ ان 4 حصوں کو وہ مقرر کرے، اور پھر جتنا وقت بچا، جتنا خالی وقت رہے گا، تمام وقت اپنے رب کی عبادت کے لیے مقرر کر دے، تمام وقت اللہ تبارک و تعالیٰ کے لیے مقرر کر دے۔ یہ حضرت سیدنا شیخ عبد القادر جیلانی رضی اللہ تعالیٰ یہ پیغام اپنے مریدوں کو دیا کرتے تھے اور یہ تعلیمات ان کو دیا کرتے تھے کہ انسان کو اپنے 5 حصوں میں مقرر کر دینا چاہیے۔ پھر آگے آپ ارشاد فرماتے ہیں کہ اپنے دلوں کو پاک و صاف کر لو، اپنے دلوں کو میل کو دور کر دو، اپنے دل کو، اپنے دل کی گندگی کو نکالو اور اس کو پاک و صاف کر لو۔ یعنی حضرت سیدنا شیخ عبد القادر جیلانی رضی اللہ تعالیٰ عنہ گویا یہ کہنا چاہتے تھے کہ ایک انسان غسل کر کے، ظاہری طور پر غسل کر کے، اچھا کپڑا پہن کے، خوشبو لگا کر تو بظاہر وہ پاک و صاف دکھتا ہے، لیکن حقیقت میں اس کا دل پاک ہونا چاہیے۔ دل کے اندر جو کینہ ہے، دوسروں کا بغض ہے، دوسروں سے عداوت ہے، دوسرے سے جو حسد کرتے ہیں، ان چیزوں سے اپنے دلوں کو پاک و صاف کر لو۔ یہ پیغام حضرت سیدنا شیخ عبد القادر جیلانی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا ہے۔ پھر آپ ایک دوسرے موقع پر ارشاد فرماتے ہیں کہ اسلام کی روح کیا ہے، اسلام کی جان کیا ہے۔ حضرت سیدنا شیخ عبد القادر جیلانی رضی اللہ تعالیٰ عنہ ارشاد فرماتے ہیں کہ میں نے اسلام کے، مذہب اسلام کے تمام اعمال کو چھانٹ لیا، میں نے مذہب اسلام کے تمام اعمال کو کھنگالا، جھنجھوڑا، تو میں نے تمام اعمال میں سب سے افضل عمل جو پایا وہ ہے لوگ بھوکے انسان کو کھانا کھلانا۔ میں نے دین کے تمام اعمال کو چھانٹا ہے تو میں نے سب سے افضل عمل جو پایا ہے وہ ہے اطعام الطعام، یعنی بھوکے انسان کا پیٹ بھرنا، یہ سب سے دین میں سب سے افضل عمل ہے۔ پھر اسی کے آگے آپ ارشاد فرماتے ہیں کہ یہ میرے دل کی تمنا ہے، میرے دل کی خواہش ہے کہ اگر پوری دنیا کا مال میرے پاس ہوتا،
پوری دنیا کا پوری دنیا میرے پاس ہوتی تو میں پوری دنیا کا مال بھوکے انسان کو کھانا کھلانے میں گوا دیتا، بھوکے انسان پر لٹا دیتا، اور میرے ہتھیلی میں چھید ہوتا، اور میرے ہتھیلی میں چھید ہوتا تاکہ میرے ہاتھ میں دنیا کا کچھ بھی مال باقی نہ رہتا، بلکہ وہ سارا چلا جاتا اور میں سارا مال بھوکے انسانوں پر وقف کر دیتا، بھوکے انسان کو کھانا کھلا دیتا۔ یہ پیغام حضرت سیدنا شیخ عبد القادر جیلانی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا ہے۔ ہم تو ان سے زیادہ محبت کرنے والے ہیں، ہم تو حضرت سیدنا شیخ عبد القادر جیلانی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے محبت کا دم بننے والے ہیں، تو ہمیں تو چاہیے کہ ہم ان کے پیغامات پر عمل کریں، ان کی تعلیمات کو اپنائیں، اپنے دلوں کو پاک و صاف کر لیں، اس کا جائزہ لیں، اور دوسروں کے بغض اور حسد کو نکال باہر کریں اور اپنے دلوں کو پاک و صاف کر لیں۔ اللہ تبارک و تعالیٰ ہمیں بھی اور آپ کو بھی حضرت سیدنا شیخ عبد القادر جیلانی رضی اللہ تعالیٰ ان کے تعلیمات کو اپنانے کی کوشش کرے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ ہمیں توفیق دے۔ آمین۔ واخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔